انسان اس دنیا میں نہ اپنی مرضی سے آیا ہے نہ ہی اپنی مرضی سے جا سکتا ہے. اس کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ یہ درمیانی وقفہ اپنی مرضی سے گزارے. انسان دو قسم کی زندگی گزارتا ہے، ایک اپنے علم، اپنے تجربے اور اپنی عقل کے مطابق زندگی گزارتا ہے. وہ زندگی دکھوں والی، تکلیفوں والی، ٹینشن والی اور ڈپریشن والی زندگی، اور ایک زندگی اللہ کے حکموں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارتا ہے. اپنے مشائخ کی صحبت میں رہ کے مشورے سے زندگی گزارتا ہے. وہ زندگی سکھ والی، سکون والی، اطمینان والی اور مزے والی زندگی.